मेरे दोस्तों और मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूं। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज का वीडियो बहुत ही शानदार और मालूमात का समझ लीजिए कि खजाना है आपके लिए। तो मेरे दोस्तों, इस वीडियो को स्किप ना करना। आज हम इस वीडियो में जानेंगे उम्रा करने का मुकम्मल तरीका। आज लोग बहुत सारे जो उम्रा करने जाते हैं, बहुत सारी गलतियां वहां जाके करते हैं। लोगों को धक्का देते हुए, गिराते हुए फिर हजर अस्वद को चूमते हैं। इसी तरह उम्रा करने का मुकम्मल तरीका इसमें बताया जाएगा, प्रैक्टिकल भी बताया जाएगा। बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं, उम्रा करने तो चले जाते हैं लेकिन उनको मालूमात नहीं होती। मेरे दोस्तों, इस वीडियो को आप देखिए, बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, आप मेरे साथ देखिए। अगर चैनल पे पहली मर्तबा विजिट कर रहे हैं तो मेरे दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर देना। देखिए इस वीडियो। उम्रे को स्टार्ट करना है, पहले अच्छी तरह देख लीजिए हजर अस्वद कहाँ है। हजर अस्वद को मालूम करने के बाद अब आपने इस्तिबा करना है। आपने हजर अस्वद को तलाश करने का एक तरीका ये भी है कि एक ग्रीन लाइट वहाँ पर लगाई गई है, यानी हजर अस्वद की बिल्कुल सीध में हरम पाक में सब्ज लाइट है। और वैसे भी अंदाज़ा हो जाता है वहाँ लोग खड़े होकर इस्तेलाम कर रहे होते हैं। हजर अस्वद तक जाकर बोसा देना आज के दौर में तो बहुत मुश्किल हो गया है, वहाँ रश भी बहुत है। और ये कोई मुकाबला करने तो हम गए नहीं है कि जनाब किसी को धक्का देकर, किसी को गिराकर मैं उसके ऊपर चढ़कर जाकर हजर अस्वद को बोसा दूं। ये जगह तो आजिज़ी की है। तो अगर आपको महसूस हो रहा है कि बहुत रश है तो वैसे हजर अस्वद की तरफ ना जाएं, बल्कि हजर अस्वद की सीध में खड़े होकर आपने इस्तेलाम करना है। पहले आप तवाफ़ की नीयत कर लें कि अल्लाह मैं तवाफ़ का इरादा करता हूँ। तवाफ़ की नीयत भी अरबी में भी मौजूद है, इसे मेरे लिए आसान फरमा, मेरे लिए कबूल फरमा। सीधा कांधा आप खुला कर लेंगे और बिल्कुल हजर अस्वद की सीध में आकर अपने हाथों को इस तरह उठाएंगे कि आपकी कानों की चेहरे की सीध में आ जाएं। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आप हजर अस्वद की सीध में करके अपने हाथों को बोसा देंगे। जैसे ही बोसा देंगे थोड़ा सा आप राइट पर आएंगे और अब आप टर्न हो जाएंगे। आपके बाईं तरफ काबा होना चाहिए, लेफ्ट हैंड की तरफ काबा हो। और अब आपने तवाफ शुरू करना है। याद रहे जो पहले 3 चक्कर हैं उसमें आपने रमल करना है। रमल किसको कहते हैं? थोड़ा सा अकड़ कर चलना। कुछ लोग बड़ा उछल कूद कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं करना है। आपने थोड़ा सा जिसको कहे कि अपने कांधों को चौड़ा करके तेज तेज चलना है और उसमें आपने अपने जो पंजे हैं उसके बल चलना है। और ये उस जमाने में जब कुफार हुआ करते थे तो मुसलमान उन पर एक रोब डालने के लिए इस तरह किया करते थे। तो पहले 3 चक्कर में रमल है, ये याद रखिएगा। वो भी मर्दों के लिए है, खवातीन के लिए नहीं है। और अगर बहुत रश है, आपको लगता है मैं रमल करूंगा और लोगों को तकलीफ होगी, टक्कर हो जाएगी, तो फिर आप नॉर्मल चलेंगे। हाँ, अगर रमल करने के लिए आप थोड़ा काबे के दूर हो जाए ना, थोड़ा सा लॉन्ग आप चक्कर कर लें, तो फिर आपका रमल भी हो जाएगा। तो इस सुन्नत को भी अदा करें। कुछ लोग ये भूल जाते हैं, 3 चक्कर रमल करने के बाद वो फिर कांधा छुपा लेते हैं। तो ऐसा नहीं है। चक्कर पहले तवाफ के 3 चक्कर में रमल है, मगर जो इस्तिबा है यानी कांधा खुला करना है, ये 7 चक्कर में आपने खुला रखना है। तो हर बार आप जब हजर अस्वद पर पहुंचेंगे फिर आपने जो है वो इस्तिलाम करना है, अपने हाथों को चूमना है और फिर उसके बाद आपने चक्कर करना है। इस्तिलाम 8 होंगे और चक्कर 7 होंगे। तवाफ की तस्बीह 7 रखें, क्योंकि बाज़ औक़ात इंसान चक्कर भूल जाता है। तो तवाफ की तस्बीह होगी तो आपको चक्कर याद रहेंगे। अगर कुछ वज़ाइफ बांध लें कि मैंने पहले चक्कर में ये पढ़ना है, दूसरे में ये पढ़ना है, और इसकी आदत बन जाएगी, तो फिर आपको चक्कर भूलना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, जैसे ही तवाफ कंप्लीट होगा तो आपने सीधा कांधा फिर जो है, अब चूंकि नवाफिल पढ़ने तो आपने इसको ढक लेना है। अच्छा, अब नवाफिल जो पढ़ने हैं उसमें ये आपने ज़रूर देखना होगा कि कोई मकरू वक्त तो नहीं है। अगर जब नमाज नहीं पढ़ सकते तो उस वक्त आप नवाफिल फिर ना पढ़ें, आप बाद में पढ़ लेंगे, मगर ये नवाफिल पढ़ने ज़रूर हैं। ठीक है, मस्जिदुल हराम में मौका ना मिले तो अपने होटल में जाकर भी पढ़ सकते हैं, मगर बेहतर ये कि मस्जिदुल हराम में पढ़ें। मकाम इब्राहीम के पास जाकर ही, और जनाब बहुत करीब जाकर ही लोग पढ़ने की कोशिश कर रहे होते हैं और उसके लिए बाज़ औक़ात तवाफ़ भी रोक रहे होते हैं। ऐसा नहीं करेंगे, वहाँ बहुत रश होता है। आपको जहाँ जगह मिलती है आप जो है वो नमाज तवाफ़ अदा कर लें। और जब नमाज तवाफ़ अदा हो गई, 2 रकत दफल आपने पढ़ लिया, तो अब मुल्तज़म की हाज़री मुस्तहब है। पहले दुआएं करें खूब। अब मुल्तज़म क्या है? सुभान अल्लाह, कैसा प्यारा मकाम है कि काबे के दरवाजे और हजर अस्वद के दरमियान जो जगह है, एक्चुअली ये 2-3 लोगों के खड़े होने की जगह है।
اور اگر وہاں موقع مل جائے سبحان اللہ تو خوب لپٹے اپنے جسم کو بھی ملیں. لیکن چونکہ وہاں لوگ اب عطر وغیرہ بہت لگاتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ ملتزم کی سیدھ میں کھڑے ہو کر دعائیں مانگ لیں, کیونکہ اگر وہاں خوشبو لگی ہے اور ہم جا کر اس سے لپٹیں گے ہو سکتا ہے ہمارے احرام پر بھی خوشبو لگ جائے, اور احرام میں تو خوشبو نہیں لگا سکتے. تو بہتر یہ کہ بعد میں جب آپ احرام وغیرہ سے فارغ ہو جائیں تو اپنے گھر کے لباس کے اندر پھر جا کے کوشش کریں, اگر ایسا ٹائم ہو اس میں بھی یہ دیکھنا ہوگا کسی کو دھکے نہیں دینے, کسی کو تکلیف نہیں دینی. اگر تکلیف دیے بغیر آپ ملتزم سے لپٹ سکتے ہیں تو سبحان اللہ, یہ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز ہے کہ آقا نے اپنے چہرے کو لگایا, صحابہ یہاں آنسو بہایا کرتے تھے, تو آپ نے وہاں پر خوب دعائیں کرنی ہیں. ملتزم کی دعائیں بھی الحمدللہ رفیق الحرمین میں لکھی ہیں کہ وہاں کیا دعائیں کرنی ہیں. اس کے بعد پھر آپ نے جب ملتزم سے دعا وغیرہ سے فارغ ہو جائیں تو اب آپ آئیں زمزم شریف پینے کے لیے. سبحان اللہ, پہلے تو زمزم کا کنواں ہوتا تھا, اب وہاں پر کولر لگا دیے گئے, تو آپ کولرز کے پاس آ جائیں اور وہاں آ کر آپ زمزم پئیں. اور سبحان اللہ, زمزم کی تو کیا بات ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ہمارے اور منافقین کے درمیان فرق ہے کہ وہ زمزم پیٹ بھر کر نہیں پیتے. تو زمزم پئیں, دبا کے پئیں, آئے ہائے, اور کعبے کو دیکھ کر تو زمزم پینے کا مزہ ہے, اس کا مزہ ہی اور ہے. بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیو, اب آپ فارغ ہو گئے طواف سے, اب اگر تھکیں تو تھوڑا سا مزید حرم میں بیٹھ جائیں, اور فریش فیل کر رہے ہیں تو اب آپ صفا مروہ کی سعی کے لیے جائیں گے. صفا کا بورڈ لگا ہوا ہوتا ہے سعی کا, وہاں چلے جائیں, صفا پہ کھڑے ہو کر سعی کی نیت کریں گے, نیت کتاب میں موجود ہے. اس کے بعد آپ نے وہاں پر دعائیں کرنی ہیں. بہتر یہ کہ 25 قرآن پاک کی آیات جتنی دیر میں تلاوت ہوتی ہے اتنی دیر دعائیں کریں, یہ خاص دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. اب صفا سے مروہ جو ہے آپ نے سعی کرنی ہے. بہتر تو یہ کہ اگر آپ کو موقع مل جائے کہ بیسمنٹ میں جہاں پرانی حدود اربع کے مطابق سعی ہے, اگر وہاں آپ کو موقع مل جائے تو وہاں جا کے سعی کریں تو وہ زیادہ ماشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. صفا سے مروہ ایک چکر ہے, مروہ سے صفا دوسرا چکر ہے, پھر صفا سے مروہ تیسرا چکر ہے, مروہ سے صفا چوتھا چکر ہے. یعنی یہ 7 چکر پورے مروہ پر جا کر ہوں گے. شروع صفا سے ہوگا اور ختم کہاں ہوگا؟ مروہ پر. کچھ بیچارے حاجی سمجھتے ہیں کہ صفا سے شروع ہوا ہے تو واپس صفا پر آئیں گے تو ایک چکر پورا ہوگا, تو وہ 14 چکر کر لیتے ہیں. یعنی صفا سے مروہ, مروہ سے صفا کہتے ہیں اب ایک پورا ہوا, اب صفا سے مروہ, پھر مروہ سے صفا, تو 14 چکر میں بعض اوقات تو تھک بھی بہت جاتے ہیں اور پھر گھبراتے بھی بہت ہیں. تو ایسا نہیں ہے, بہتر تو یہ کہ باوضو سعی کرے, لیکن بے وضو بھی سعی ہو سکتی ہے, بے وضو طواف نہیں ہو سکتا, یہ یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے. اچھا, اب آپ نے صفا مروہ کی صحیح کرنی ہے. اس میں ایک خوبصورت چیز آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ میلین اخضرین, گرین لائٹس آئیں گی تو وہاں آپ نے دوڑنا ہے, مردوں نے دوڑنا ہے, مگر اس دوڑنے میں بھی یہ خیال رکھنا ہے کہ احرام بھی سنبھلے, بے پردگی بھی نہ ہو اور کسی کو تکلیف بھی نہ ہو. رش ہے تو پھر آپ نارمل چال سے چلیں, آپ کو لگ رہا ہے جگہ ہے تو آپ دوڑیں گے, مگر مرد دوڑیں گے, خواتین اسلامی بہنیں نہیں دوڑیں گی. تو اب آپ جب 7 چکر پورے کر لیں گے تو سبحان اللہ, اب آپ کا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب مرد جو ہے وہ حلق کریں گے. افضل یہ ہے کہ اپنے سر کے سارے بال منڈوا دیں. اس کے لیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 بار دعا دی ہے, اور اگر قصر کرنا چاہتے ہیں تو اس میں احتیاط بہت ضروری ہے. مروہ پر ہی کچھ لوگ کینچی لے کے کھڑے ہوتے ہیں, ایک ادھر کٹ مارتے ہیں, ایک ادھر کٹ مارتے ہیں, کہتے ہیں آپ کا عمرہ ہو گیا. ایسا نہیں ہے. چوتھائی سر کے بال, 1/4, چوتھائی کس کو کہتے ہیں؟ کوارٹر, ٹھیک ہے, یعنی پورے سر کا چوتھا حصہ, اور اس کے کم از کم 1 پورے کے برابر بال کٹ جائیں. یہ قصر لازمی ہے, اس کے بغیر آپ احرام سے باہر نہیں آئیں گے. تو بہتر احتیاط تو اسی میں ہے کہ یار سب کچھ وہاں پر قربان, تو بال ہی سارے اتار دے تو انشاءاللہ پھر تو ٹینشن ہی نہیں ہے. لیکن اگر قصر کروانا ہے تو پھر آپ ایک پراپر جو نائی ہوتا ہے اس کے دکان پہ جائیں, اس کو کہیں بھائی میرے سارے بالوں سے 1-1 انچ کاٹ دیں, تاکہ آپ کو تسلی رہے کہ چوتھائی تو ہو ہی گیا ہوگا, ٹھیک ہے. اسلامی بہنیں حلق نہیں کروائیں گی, ظاہر ہے وہ صرف قصر ہی کریں گی. تو اس کے لیے بہتر طریقہ یہ کہ اپنی چٹیا کا جو آخری حصہ ہے اس کو لپیٹ لے اپنی انگلی کے گرد, اور وہ کینچی سے خود بھی کاٹ سکتی ہیں. ایک پورے بال چوتھائی سر کے اسلامی بہنوں کو بھی کاٹنا ضروری ہے, تب جا کے ان کا قصر ہوگا. تو احتیاط یہی ہے کہ وہ اپنے پورے بالوں کا جو اینڈ ہوتا ہے, جہاں پر چٹیا کا آخری حصہ, اپنی انگلی کے گرد لپیٹ لیں, یا ایک پورا ناپ کر اس کو اپنے ہاتھ سے ہی کینچی سے کاٹ لیں. تو ان کا بھی یہ جو تقصیر ہے یہ ہو جائے گی ماشاءاللہ. اب آپ کا عمرہ پورا ہو گیا, آپ احرام سے باہر آ سکتے ہیں, خوشبو لگا سکتے ہیں, جو پابندیاں تھیں آپ کی پوری ہو گئیں. ٹوٹل عمرہ میکسیمم 1.5-2 گھنٹے میں ہو جاتا ہے, بہت رش ہو تو 3 گھنٹے میں ہو جاتا ہے. کوئی بہت بڑا یہ ایونٹ نہیں ہے. ہاں, دعائیں کرتے کرتے, جھومتے ہوئے, اشک بہاتے ہوئے کریں, اور اس کو انجوائے کریں, اس کو پریشر میں نہ لیں. اب اس کے بعد آپ اپنے ہوٹل آ جائیں, اب آپ آرام